ضرورت رشتہ ڈور آف اویئرنیس اور اے کیو ٹی وی کے تعاون سے والدین اور سرپرست اپنے بچوں کی فوری شادی کے لیے ہماری بلا معاوضہ خدمات سے فائدہ اٹھائیں۔ آپ کی دعائیں ہماری فیس ہے۔ اندرون اور بیرون ملک ہمارے 60 سے زائد نمائندگان آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر 5000 سے زائد رشتوں میں سے اپنی پسند کا انتخاب خود بھی کر سکتے ہیں اور اپنے رشتے کو ہماری ویب سائٹ ڈور آف اویئرنیس پر انٹر بھی کر سکتے ہیں۔ اسلام آباد میں مقیم مخیر اور معزز فیملی کی لیڈی ڈاکٹر، جن کو عقد ثانی کے لیے ہم پلہ ڈاکٹر انجینئرز کا فوری رشتہ چاہیے۔ عید الاضحیٰ یا ربیع الاول میں شادی کے خواہاں والدین یا سرپرست ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ پروفیشنل لوگوں سے اور میرج بیورو سے معذرت۔ رابطے کے لیے نمبر ہے شاہ زنجانی 03009456949، مسز علی زنجانی 03439483758۔